بحیثیت انسان، بحیثیت گلوکار، بحیثیت فنکار، اور وہ جو مغرب اور مشرق کو جو ملایا ہے یہ ان کا ہی کام تھا. آج بھی وہ بات زندہ ہے لوگوں کی، لوگ نہیں بھولے نہ بھولیں گے. قوالی تو دنیا نے کی ہے لیکن انہوں نے قوالی کا رنگ ڈھنگ ایک الگ کر لیا اور بہت اچھا کیا. اور سب سے بڑی خوبی یہ تھی ان کے اندر، مبارک علی خان فتح علی خان میں، لے کاری کو خوب دیکھا انہوں نے. اور نصرت فتح علی ان کے بیٹے جب یہ آئے، انہوں نے بالکل ہی آسمان پہ بٹھا دی وہ بات اپنے باپ کی، چچا کی. ایسی لہکاری کو دیکھا انہوں نے، اتنا بڑا لہکار میں نے نہیں دیکھا. یہ کمی جب نہ تھی، یہ جہاں جب نہ تھا، چاند سورج نہ تھے، آسمان جب نہ تھا، کسی پر آیا جب نہ تھا، تب نہ تھا کچھ یہاں، تب نہ تھا کچھ یہاں تھا، مگر تو ہی تو اللہ ہو. اب انہوں نے جو